अस- अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आमिर और आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि हिंदुस्तान में 2 कोरोना वायरस वैक्सीनों की मंजूरी दे दी गई है। और चलिए हम अपनी न्यूज़ की तफसील की तरफ चलते हैं। फैसला कुन मोड, हिंदुस्तान ने हंगामी इस्तेमाल के लिए 2 कोरोना वायरस वैक्सीनों की मंजूरी दे दी। एएफपी के जरिए के मुताबिक हिंदुस्तानी वजीर आजम मोदी ने ट्वीट किया है कि फास्ट ट्रैक की मंजूरी हौसला अफजाई की जंग को तकवीत देने का फैसला कुन मोड़ है। हुकूमत बड़े पैमाने पर टीका लगाने से पहले ही मुल्क गिर मशकें कर रही है। तवक्का है कि इस मंजूरी से 1.3 बिलियन अफराद पर मुश्तमिल मुल्क में दुनिया का सबसे बड़ी वैक्सीनेशन मुहिम का आगाज होगा। भारत के ड्रग रेगुलेटर ने इतवार के रोज इस बात की तस्दीक की है कि मुल्क ने एस्ट्राजेनेका और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की और मुकामी दवा साज कंपनी भारत बायोटेक के जरिए तैयार करदा कोविड-19 वैक्सीनों के हंगामी इस्तेमाल की मंजूरी दे दी। हिंदुस्तान के ड्रग रेगुलेटर जनरल वीजे सीरम इंस्टीट्यूट, एस्ट्राजेनेका, ऑक्सफोर्ड वैक्सीन और भारत बायोटेक की वैक्सीनों को हंगामी सूरत हाल में महदूद इस्तेमाल के लिए मंजूर किया जा रहा है। सोमानी ने ब्रीफिंग में कहा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया है कि फास्ट ट्रैक की मंजूरी हौसला अफजाई की जंग को तक़वियत देने का फैसला कुन मोड़ है, जो एक सेहतमंद और कोविड फ्री कौम की राह को तेज करती है। भारत दुनिया का दूसरा मुतासरा मुल्क है जहां 10.3 मिलियन से ज्यादा केसेस हैं और तकरीबन 1.5 लाख अमवात हैं। हालांकि इसके इन्फेक्शन की शरह सितंबर के औसत की चोटी से रोजाना 90,000 से ज्यादा वाकयात में नुमाया तौर पर कम हो चुकी है। तवक्का है कि इस मंजूरी से 1.3 बिलियन अफराद पर मुश्तमिल मुल्क में दुनिया की सबसे बड़ी वैक्सीनेशन मुहिम का आगाज होगा। हुकूमत पहले ही बड़े पैमाने पर टीका लगाने से पहले मुहिम से पहले ही मुल्क गिरमशें कर रही है और 96,000 सेहत कारकुनों को गोलियां लगाने की तरबियत दी गई है। सुमानी ने ब्रीफिंग के बाद सहाफियों को शामिल किया कि ड्रग रेगुलेटर अगर हिफाजत में मामूली सा खदशा हो तो कभी भी किसी चीज की मंजूरी नहीं देते। उन्होंने कहा वैक्सीन 100% महफूज है। उन्होंने मजीद कहा कि हल्के बुखार, दर्द और एलर्जी जैसे टीके हर टीके के में कॉमन हैं। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जो दुनिया में वैक्सीन की सबसे बड़ी सनतकार है, उन्होंने कहा है कि एस्ट्राजेनेका और ऑक्सफोर्ड वैक्सीन के एक महीने में 50 से 60 मिलियन खुराकें ले रहा है। सीरम इंस्टीट्यूट के चीफ एग्जीक्यूटिव ने इस मंजूरी के बाद ट्वीट किया कि ये वैक्सीन आने वाले हफ्तों में रोल आउट करने के लिए तैयार होगी। थैंक यू सो मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हसन मुमताज़ है और आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है इंटरनेशनल न्यूज़। और हमारी न्यूज़ इंटरनेशनल न्यूज़ है इलोन मस्क जो कि जेफ बेज़ोस को पीछे छोड़ के दुनिया के नंबर 1 अमीर तरीन शख्स बन चुके हैं। इनकी नेटवर्थ 185 बिलियन डॉलर्स है। ये दुनिया के अमीर तरीन शख्स कैसे बने? इनकी सोच हमेशा से इंसानों की परेशानियां दूर करने में रही है और इसी सोच की वजह से ये पूरी दुनिया में जीनियस के तौर पे जाने जाते हैं। इन्होंने बचपन से बहुत सी मुश्किलात का सामना किया और आज ये दुनिया के अमीर तरीन शख्स बन चुके हैं। ये अमीर तरीन इंसान कैसे बने? इन्होंने कुछ कंपनीज तैयार की हैं, कुछ कंपनीज की हैं इन्होंने, इनकी कंपनीज हैं। ये एक कंपनी का नाम है स्पेस एक्स कंपनी। इस कंपनी का काम क्या है? ये इस कंपनी के जरिए अपनी पूरी स्पेस में सैटेलाइट्स भेजते हैं और सैटेलाइट के जाल के जरिए पूरी दुनिया में इंटरनेट प्रोवाइड करते हैं। पूरी दुनिया में हम कहीं पे भी बैठ के एक जैसा इंटरनेट इस्तेमाल कर सकते हैं। और इनकी एक और कंपनी है टेस्ला मोटर्स की ज़रूरत क्यों पेश आई? पेट्रोल की ज़्यादा कंजप्शन और पेट्रोलिंग की वजह से इनकी इस्तेमाल होने की वजह से इनकी ज़रूरत पेश आई, क्योंकि अब पूरी दुनिया में पेट्रोल की कमी आती जा रही है। इस वजह से इन्होंने ये कंपनी तैयार की। टेस्ला मोटर्स का काम ये है कि ये इलेक्ट्रॉनिक कार्स बनाती हैं ये कंपनी, ताकि ये और बिल्कुल पोल्यूशन फ्री कंपनी है ये।
اور پوری دنیا میں یہ کمپنی پہلے نمبر پہ ہے. اس طرح کی کارز بنانے والی اور بھی کمپنیز ہیں جو ان سے 10 سال پیچھے ہیں ابھی, اور یہ بہت ہی جدید بجلی پہ چلنے والی گاڑیاں ہیں. اور اس کے ان کے شیئرز دسمبر 2019 میں $100 کا تھا. ایٹ دیٹ ٹائم $816 کا ان کا ایک شیئر ہے. ان کی کامیابی کا یہی راز ہے کہ یہ کسی بھی کام سے پیچھے نہیں ہٹتے, اور اسی کی وجہ سے یہ آج دنیا کے پہلے امیر ترین انسان بن چکے ہیں. السلام علیکم, میرا نام ابراہیم انور ہے. چلتے ہیں خبر کی طرف. نیوزی لینڈ میں دہشت گردی کا واقعہ. یہ واقعہ جمعے کے دن جمعے کی نماز کے وقت 2 مسجدوں میں پیش آیا. ایک مسجد کا نام النور مسجد اور دوسری مسجد کا نام لنگوڈ مسجد بتایا جا رہا ہے. یہ دونوں مسجد کرائسٹ چرچ کے ایریا نیوزی لینڈ میں واقع ہیں. پولیس کمشنر کا کہنا ہے کہ دہشت گرد نے اسالٹ رائفل کا استعمال کیا. النور مسجد میں 41 مسلمانوں کو شہید کیا اور لنگوڈ مسجد میں 7 مسلمانوں کو شہید کیا, اور زخمی ہونے والوں کی تعداد 48 بتائی جا رہی ہے. 48 زخمیوں کا علاج کیا جا رہا ہے, ہسپتال میں کیا جا رہا ہے, اور جس میں سے ایک مسلمان ہلاک ہو چکا ہے اور ہلاک ہونے والوں کی تعداد 49 ہو چکی ہے. دہشت گرد جو ہے وہ پولیس کی حراست میں ہے, جس کے پاس سے جدید اسلحہ اور بارودی مواد ملا ہے. دہشت گرد کا نام برینڈن ٹیرٹ بتایا جا رہا ہے اور اس کی عمر 28 سال ہے. اس کا تعلق آسٹریلیا سے ہے, اور دہشت گرد نے نہ صرف دہشت گردی کی بلکہ 2 دن پہلے اس نے اپنی ویب سائٹ پر اسالٹ رائفل کی میگزین کی تصاویر اپلوڈ کی, جس کے اوپر پہلے سے ملوث دہشت گردوں کا نام لکھا ہوا تھا. دہشت گرد نے نہ صرف تصاویر اپلوڈ کی اپنی ویب سائٹ پر, بلکہ فیس بک پر لائیو سٹریمنگ کرتا رہا, جس میں اس نے دکھایا کہ وہ مسجد کی طرف جا رہا ہے, اس کے پاس پورا اسلحہ موجود ہے, اور اس نے فائرنگ کرتے ہوئے بھی لائیو سٹریمنگ کی. نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ یہ مسلمانوں کا گھر ہے, ہم مسلمانوں کا یقین نہیں ٹوٹنے دیں گے. جس نے بھی یہ کیا ہے اس کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے گی. اور مزید ان کا کہنا ہے کہ یہ دن ڈارکسٹ ڈے ہے, اور یہ دن ہسٹری میں یاد کیا جائے گا, اور اس کو یاد کر افسوس کیا کرے گا. مزید ان کا کہنا ہے کہ یہ مسلمانوں کا گھر ہے, مسلمانوں نے اس کو چنا ہے, اور یہ مسلمانوں کا رہے گا. وہ ہم سے الگ نہیں ہے, وہ ہمارے ساتھ ہیں اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. شکریہ. السلام علیکم, میرا نام ہے عبدالرافع, اور آج کی خبر یہ ہے کہ امریکہ کے دارالحکومت واشنگٹن میں ادھر کے مقامین نے کیپٹل ہل, جو کہ ادھر کا سب سے بڑا ہال ہے جہاں پر تمام بڑی جماعتیں بیٹھ کر ایک حکومتی فیصلے کرتی ہیں, اس پر حملہ کر دیا ہے. اس کی تفصیلات کچھ ایسی ہیں کہ شروع میں تو یہ کچھ چند شخصیات تھی, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ سینکڑوں ہو گئی, اور یہ ادھر کی کیپٹل ہل پر حملہ کر دیا جہاں پر کانگریس کی میٹنگ جاری تھی. اور ادھر کے مقامی وقت کے مطابق وہاں پر 6 بجے کے قریب کرفیو نافذ کرنا پڑا, کیونکہ حالات کچھ زیادہ ہی ہاتھ سے جا رہے تھے, اور اب تک ادھر 8 بج چکے ہیں, لیکن ادھر کے حالات پر قابو نہیں پایا جا سکا. اور ادھر تقریباً 52 افراد کو گرفتار کر لیا جا چکا ہے, اور 4 لوگ اب تک قتل ہو چکے ہیں, جو کہ بہت زیادہ آپے سے باہر ہو رہے تھے. اور اس کی اور کچھ تفصیلات ایسے ہیں کہ انہوں نے چیمبر کے اندر گھسنے کی کوشش کی, اور وہ بھی اس وقت جب کانگریس کا اجلاس جاری تھا.
امریکہ کی دونوں بڑی سیاسی جماعتوں نے اس وقت تاریخ کا سب سے بڑا شرمناک واقعہ قرار دیا ہے، لیکن اس پرتشدد جو واقعہ ہے وہ سمجھ رہے تھے کہ وہ اس ملک کی بنیاد تفضیل پر نہیں بنی تھی. وہ چاہ رہے تھے کہ وہ دھاندلی کر ٹرمپ اپنی سیٹ پر برقرار کر لے، بٹ ادھر کے مقامیوں نے اس پر پرامن فیصلہ نہیں کیا. انہوں نے اپنے حق کا فائدہ اٹھانے کے لیے، اپنے حق حاصل کرنے کے لیے انہوں نے اس پر حملہ کر دیا، اور اس میں زیادہ تر گورے شامل تھے اور سب چمڑی اور کالے اور افریقی لوگ شامل نہیں تھے. اگر وہ ہوتے تو وہاں کی پولیس بہت زیادہ ان پر تشدد کرتی، لیکن انہوں نے پرامن طریقے سے ان کو ان کے مقامات تک چھوڑا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ زخمی ہوئے ان کو ہسپتال منتقل کر دیا جا چکا ہے. صدر ٹرمپ کے مطابق یہ جو انتخابات تھے یہ پرامن تھے، ان میں کوئی دھاندلی نہیں تھی، لیکن وہاں کے مقامین کہتے ہیں کہ یہ دھاندلی والے الیکشن تھے. اس وجہ سے ان پر ہم نکلے ہیں اپنے گھر سے اور ہم اپنا حق حاصل کر رہیں گے. اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر کانگریس کو بھی بہت شرمندگی کا اٹھانا پڑا ہے، اور وہ سوچ رہے تھے کہ یہ کوئی عام ملک نہیں، یہ امریکہ ہے، پر یہاں پر بھی اس طرح کے حادثات واقف ہوئے. لیکن وہاں پر سیکیورٹی فورسز نے وہاں پر تحمل سے کام لینے کی تعریف کی، اور اس کے ساتھ ساتھ اور یہ اس طرح کے گرمیوں میں بھی ہوئے تھے، لیکن وہ اس سے بہت زیادہ مختلف تھے. لیکن ان کو اپنے پولیس پر فخر تھا کہ انہوں نے بہت آسانی سے اور بہت فخر مندی سے ان کو قابو کر لیا. کیپٹل ہل ان کی فخر کا مقام ہے، لیکن جو وہاں پر مقامات ہوئے اس کی وجہ سے ان کو بہت شرمندگی حاصل کرنی پڑی ہے. اللہ حافظ.